एटा के गांव रहन कला जिला एटा में जश्न गौसे आजम रूदी अल्लाह ताला मनाया गया, जिसमें हजरत चांद मियाँ कादरी बरकाती मदरसा गोश में बरकात राजपुरा बजेरा की रही। इस दौरान बाहर से आले हजरत तशरीफ़ लाए, जिसमें मुकरी मुकर राते खुश मसे हजरत ए अल्लाह मौलाना लखीमपुर खीरी जान मोहम्मद साहब पलिया नेपाल बॉर्डर से व अन्य आला हजरत तशरीफ़ लाए। इस कार्यक्रम में चैन और अमन की बात करते हुए सभी के लिए दुआ अता की और गोशे आज़म की सिरफ पर बयान दिया गया। लोगों में आपस में मेल मोहब्बत से एक साथ रहने की बात कही गई, साथ ही साथ तालीम पर भी जोर डाला गया। जिसको जो चाहे मांग लेना और चोर हुजरे में चोरी को बोले सुभान अल्लाह। बहुत ही प्यारा शेर है। चोर हुजरे में चोरी को आया, फिर आता का देखो तमाशा, चोर हुजरे में चोरी। आवाज के साथ बोलिए, मोहब्बत से बोले या रसूल अल्लाह, और जोर लगा के बोले या रसूल अल्लाह। शजर बोलता है, हजर बोलता है, मोहम्मद का कलमा सनम बोलता है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और जोर लगा के बोले सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। थोड़ा सा और जोर लगाएं, थोड़ा सा और लगा लें। गौसे आज़म की दीवार मोहब्बत से बोले या रसूल अल्लाह। शजर बोलता है, हजर बोलता है, मोहम्मद का कलमा सनम बोलता है, और मोहम्मद न होते तो कुछ भी न होता, ये अहमद रज़ा का कलम बोलता है। मोहम्मद न होते तो कुछ भी न होता, मोहम्मद न होते तो कुछ भी न होता, ये अहमद रज़ा का कलम बोलता है। कुछ भी न होता, मोहम्मद न होते तो कुछ भी न होता, ये अहमद रज़ा का कलम बोलता है। हम देंगे बता दो का कलम बोलता है। इमाम हुसैन से मोहब्बत करते हैं, करते इमाम हुसैन से मोहब्बत। एक मर्तबा हाथों को उठा के बोले या रसूल अल्लाह। थोड़ा सा मोहब्बत से बोले या अली, थोड़ा सा और जोर से बोले या ये अली का नाम इतना पाकीज़ा है, इतना ताकतवर है कि अगर आपके बाजुओं की ताकत खत्म हो जाए तो आप 3 मर्तबा हज़रत अली का नाम लें, आपकी बाजू में ताकत आ जाएगी। मोहब्बत से बोले या अली, और मोहब्बत से बोले या अली। औलाद का दिल, पत्थर का जिगर, सब पारा पारा होता है। आप बोलेंगे तो शेर आगे बढ़ेगा, वरना फजर की अज़ान नहीं। फौलाद का दिल, पत्थर का जिगर, सब पारा पारा होता है। जब नाम अली का लेते हैं मैदान हमारा होता है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। गौर करें मेरे भाइयों, गौर करें। क्या फरमाया कि हजरत ने समझ में नहीं आता कि बरकत से और पर्दे से क्या ताल्लुक था। मैं तो आया था इसलिए कि आपको तावीज़ देंगे, कोई गंडा देंगे, कोई वजीफा बताएंगे, आपने कुछ नहीं बताया। पर्दे का मैंने पर्दा डाल दिया, अब तो कारोबार खूब रूज पे है। इसकी वजह क्या है? तो शहंशाह बगदाद इरशाद फरमाते, मेरे मुरीद, जिस घर में एक मर्तबा बेनमाजी की नजर पड़ जाती तो अल्लाह 40 दिन की बरकत को उठा ले। बेनमाजी की नजर एक मर्तबा अगर पड़ जाए तो अल्लाह उस घर की 40 दिन की बरकत को उठा ले। बेशक बेशक बेशक। नारे तकबीर, नारे रिसालत, अब अंदाज लगाए, सिर्फ बेनमाजी के अगर नजर पड़ जाए तो 40 दिन की बरकत को उठा ले। जिस घर में पूरा घर का घर बेनमाजी हो, उसको बरकतें कहाँ से आएंगी? जो तावीज़ काम नहीं करेगा। इस दिल जलेने का खूब कहा था, वीरा करने को गुलिश्ता एक उल्लू काफी है। वीरा करने को गुलिश्ता एक उल्लू काफी है। हर शाख पे बैठा उल्लू हो, अंजामे गुलिश्ता क्या हो। तो मुसलमानों होश में आओ। आज जरूरत है हम सच्चे पक्के मुसलमान बने, नमाजों की पाबंदी करें। हमारे असलाफ, हमारे बुजुर्ग यही तरीके बताने के लिए आए थे।
جب یہاں سے جانا تو نمازوں کا جو ہے سرمایہ ساتھ میں لے کے جانا. محفل مجلس کرانے کا مقصد یہ نہیں ہوتا کہ ہم بڑی آواز میں نعت سنی سبحان اللہ کا اور بھول گئے. عالم صاحب نے بیان کیا ادھر سنا ادھر جھاڑ کے چلے گئے. ڈیکوریشن جو کچھ ہوتا ہے میرے سرتاج میرا بہتر جانتا ہے کہ میں نے اپنی لائف میں اپنی زندگی میں کبھی کوئی حرام لقمہ نہیں کھایا. سبحان اللہ سبحان اللہ والوں کی بیویاں بھی نیک ہوتی ہیں نا. حضور مجھے یاد نہیں آتا اور میں نے تو کبھی نہیں کھایا, لیکن مجھے اگر موقع دے تو میں یاد کروں. فوراً وضو کرتی ہیں, 2 رکعت نماز پڑھتی ہیں. سبحان اللہ. اور رب کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھے, بار الہ تیرا بندہ سبلی تیرا محبوب بندہ ہے, مجھ سے سوال کرتا ہے کہ میں نے کوئی حرام لقمہ تو نہیں کھایا جب میرا بچہ پیٹ میں تھا. مولا مجھے یاد نہیں آتا, اگر میں نے کبھی ایسا کیا ہو تو مجھے یاد آ جائے. ابھی دعا ختم نہیں ہو پائی تھی, یاد آ گیا. کہتے حضور ہاں ایک غلطی ضرور ہوئی, غور کریں. ایک مرتبہ آپ کے کچھ دوست لوگ آئے تھے اور ایک انگور کا ٹوکرا ان کے پاس تھا. انہوں نے امانت کے طور پہ آپ کے پاس رکھ دیا تھا. آپ نے خادم کے لیے وہ گھر کو بھیج دیا تھا. میں اس کپڑا سل رہی تھی. مائیں غور کریں کیا کہا, میں کپڑا سل رہی تھی, میرا بیٹا پیٹ میں تھا. میں دل میں خیال, جب عورت حاملہ ہوتی ہے, بچہ ہوتا ہے تو اس کے خیال آتا ہے یہ کھٹی میٹھی کھانے کا شوق ہوتا ہے. کہ میں دل میں ایک انگڑائی آئی کہ جو ہے یہ کھٹا ہے میٹھا, میں نے اپنی سوئی چبو دی, اسے چاٹ دیا. فرماتے اللہ کی قسم اے میری شریک حیات, یہ تم نے بغیر اجازت کے تم نے انگور میں سوئی چبو کے چاٹ لیا ہے, یہ اسی کا اثر ہے. میرا بیٹا حرکت کرتا نظر انداز لگا. آج تو کھیت کے کھیت چٹ ہو جاتے ہیں, باغ کے باغ چٹ ہو جاتے ہیں. اس علاقے میں گنا تو ہوتا نہیں ہے, ہمارے تو بہت گنا ہوتا ہے ہمارے علاقے میں. یہاں گنا نہیں ہوتا, گنا لگا تو بڑا مشکل ہوتا بچہ. ابا بھی خوش ہوتا اور اماں بھی بڑا خوش ہوتی, بیٹا لیا 2-4 اور چرا کے لیا. اب بتائیے جب تمہاری اولادیں حرکت نہیں کریں گی تو کیا علامہ صاحب کی کریں گی؟ اس لیے یہاں سے جاؤ تو اپنی اولاد کو رزق حلال کھلانا شروع کرو. آج شکایتیں کرتے نا ہمارا بیٹا کہنا نہیں مانتا, ہماری بہو کہنا نہیں مانتی. حقیقت یہ ہے کہ ہم رزق حلال نہیں کھلاتے. اگر ہم رزق حلال کھلاتے تو آج وہ ہمارے فرما بردار ہوتے. کیا نہیں مانتا بتا, تو دل کے ففولے جل اٹھے سینہ کے داغ سے, گھر کو آگ لگی گھر کے چراغ سے. کیا کہیں کیا چھوڑے. حتی با فرید گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ کا بچپن کا زمانہ ہے. اماں کے دامن کو پکڑ لیا. اماں میری 12 سال کی عمر ہو گئی لیکن تہجد کی نماز قضا نہیں ہوئی. کیا فرمایا, اماں 12 سال کی عمر ہو گئی لیکن تہجد کی نماز قضا نہیں ہوئی. تو ماں کہتی بیٹا اس میں تمہارا کمال کیا ہے, اس میں تو تمہاری ماں کا کمال ہے, اس میں تمہاری ماں کا جمال ہے, اس میں تمہاری ماں کی جو ہے کشش ہے. تو آپ فرماتے امی جان تمہارا کیا کمال ہے. ٹھنڈک میں اٹھتا ہوں, ٹھنڈے پانی سے وضو میں کرتا ہوں, رات کی نیند میں ختم کرتا ہوں, تمہارا کیا کمال ہے وہ بتاؤ. کہا بیٹا اللہ کی قسم تمہاری ماں کا کمال ہے. کہا ماں بتاؤ تو ذرا وہ کیا کمال ہے. تو آپ فرماتی بیٹا اللہ کی قسم جتنے دن تجھے میں نے دودھ پلایا ہے کبھی بغیر وضو کے دودھ نہیں پلایا. یہ اس دودھ کا اثر ہے کہ تیری نماز تہجد بھی قضا نہیں. واہ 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 واہ, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, مسلک اعلی حضرت, فیضان اعلی حضرت, عظمت والدین, نعرہ حیدری. جب ماں باپ کے پکار ہوتے ہیں, بیٹا عبد القادر جیلانی پیدا ہوا. جب ماں باپ کے پکار ہوتے ہیں تو بیٹا خواجہ معین الدین چشتی سنجری پیدا ہوا. جب ماں باپ کے پکار ہوتے ہیں تو بیٹا نظام الدین اولیاء پیدا ہوا. جب ماں باپ کے پکار ہوتے ہیں تو بیٹا بختیار کاکی پیدا ہوتا ہے. جب ماں باپ کے پکار ہوتے ہیں تو بیٹا صاحب البرکات پیدا ہوتا ہے. ماں باپ کے پکار ہوتے ہیں تو بیٹا سا جو ہے احمد نوری پیدا ہوتا ہے. جب ماں باپ میں پکار ہوتے ہیں تو سیدی علی رسول پیدا ہوتے ہیں. ماں باپ میں پکار ہوتے ہیں تو بیٹا اعلیٰ حضرت جیسا پیدا ہوتا ہے, سرکار مفتی ہند جیسا پیدا ہوتا ہے. لیکن اللہ کی قسم تمہاری کوکھ میں طاقت تو نہیں ہے کہ تم اعلیٰ حضرت پیدا کر سکو, خواجہ پیدا کر سکو, غوث پیدا کر سکو. لیکن اگر اپنے اوپر کنٹرول کر لو تو غلام خواجہ ضرور پیدا کرو. ایٹا سے یونس رضا کی رپورٹ.